अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू आयान स्कैरी स्टोरीज़। मेरा नाम है आयान और मैं आप लोगों की भेजी गई स्टोरीज़ को नारेट करता हूँ। अगर आपके पास भी कोई हॉरर स्टोरीज़ है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप मुझे भेज सकते हैं, मैं आपकी भी स्टोरी नारेट कर दूँगा। स्टोरी शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी से कर दिया करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो बिना देरी किए बढ़ते हैं अपनी आज की स्टोरी की तरफ। दोस्तों, आज की ये कहानी हमें नबील ने कराची से भेजी है। ये वाक़या नबील और उनके कज़न्स के साथ पेश आया। तो आइए हम नबील की ये कहानी हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। ये बात साल 2011 की है। उन दिनों मैं मैट्रिक में था और अक्सर वीकेंड्स पे मैं अपनी खाला, जो कि उस वक्त कराची के इलाके पुरंगी टाउन में रहती थीं, उनके घर स्टे करने भी जाया करता था क्योंकि वहाँ मेरे कज़न्स भी होते थे। तो हमारी एक अच्छी गैदरिंग गुजरती थी। एक दिन ऐसे ही सर्दियों के दिन थे, मैंने सैटरडे नाइट अपनी खाला के यहाँ जाने का प्लान किया। फिर मैंने अपने कज़न्स को इस बात की इतला दी और अपने भाई के साथ खाला के घर के लिए निकल गया। मुझे उस टाइम याद है कि रात के कुछ 8 या 9 बज रहे थे। मैं अपने भाई के हमरा अपने खाला के घर पहुंचा। खाला के यहाँ उनके 2 बेटे थे, आयान और अली। मुझ में और मेरे भाई और मेरे कज़न्स की उम्र में कुछ खासा फ़र्क भी नहीं था और यही वजह थी कि हम चारों दोस्तों की तरह रहते थे। सर्दियों की रातें थीं तो हम चारों ने उस रात लेट नाइट जागने का प्लान किया। रात के 1 या 1:30 बजे तक हमने मूवीज़ वगैरह देखी, लेकिन जब मुझे बोरियत होने लगी तो मैंने बाकी तीनों को कहा कि यार सर्दियों की रातें हैं, क्यों ना कमरे से बाहर निकलकर आग की गर्माइश का लुत्फ़ उठाते हैं। उन तीनों को भी मेरी बात में ट्विस्ट लगा, तो इसलिए हम तीनों बाहर आकर सहन में बैठ गए। फिर मैंने चंद लकड़ियाँ इकट्ठा की और आग लगा के अपने हाथ पैर सेकने लगे और फिर हम सब अपनी बातों में मशगूल हो गए। वो कहते हैं ना कि जब भी मुसीबत आती है वो बता के नहीं आती, और ऐसा ही कुछ उस वक्त हमारे साथ हुआ। अभी हम चारों आपस में गप्पे लगा ही रहे थे कि अचानक मेरे कज़न आयान के जहन में ना जाने क्या आया। तो उसने कहा कि क्यों ना आज कुछ नया करें, कुछ अलग सा, जो कि थोड़ा डेयरिंग टाइप हो। फिर जो साथ में मेरा दूसरा कज़न बैठा था उसने कहा कि क्यों ना कब्रिस्तान जाया जाए और एक्सपीरियंस किया जाए कि रात के उस पहर कब्रिस्तान का मंजर कैसा होता है। इस बात पर तो मेरे भाई ने शुरू में ही साफ इनकार कर दिया, लेकिन जब हम तीनों ने उसे फोर्स किया तो वो भी मान गया। वो काली अंधेरी सख्त सर्द रात थी। उस वक्त रात के तकरीबन 3 बज चुके थे। गलियां, सड़कें, यहाँ तक कि मेन रोड पर भी सन्नाटा छाया हुआ था और बहुत ही तेज़ हवाएं चल रही थीं। औरंगी टाउन का वो कब्रिस्तान मेरी खाला के घर के बिल्कुल पीछे वाक़ था। उस कब्रिस्तान की एक साइड पे पहाड़ियाँ थीं और दूसरी जानिब एक बहुत ही बड़ा मैदान था। अभी हम अपनी गली तक ही पहुँचे थे कि अचानक उस कब्रिस्तान में मौजूद उन पहाड़ियों से कुत्तों की भौंकने की आवाज़ें आने लगी, जो कि उस वक्त उस रात को मज़ीद खौफनाक बना रही थी। खैर, मज़ीद 2 मिनट और पैदल चलने के बाद हम कब्रिस्तान के बिल्कुल मेन एंट्रेंस पे पहुंच चुके थे। आयान भाई, उस वक्त जो कब्रिस्तान का होलनाक मंजर था मैं आपको अल्फाजों में बता नहीं सकता। कब्रिस्तान के आसपास इंतहाई अंधेरा था। कहीं किसी कोने में कब्र के पास से उठता हुआ धुआं पूरे कब्रिस्तान में फैल रहा था, जो उस सर्द रात में कब्रिस्तान को और भी मज़ीद वहशतनाक बना रहा था। उस वक्त मेरे भाई ने एक बार फिर से हमें तंबीह करते हुए कहा कि अभी भी मौका है कि घर वापस चलो, लेकिन हम तीनों ने एक बार फिर उसकी बात को नज़रअंदाज कर दिया और ये कहते हुए हम अंदर दाखिल होने लगे कि अब जब यहाँ तक आ ही गए हैं तो अंदर भी चले ही जाते हैं। और फिर इतना कहकर हम उस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गए। ऊंचे नीचे रास्तों में उन कांटेदार जंगली झाड़ियों से बचते बचाते हमें अभी चंद ही मिनट्स गुजरे थे कि हमें एक खंडरनुमा उस कब्रिस्तान के बीचों बीच एक कमरा दिखाई दिया। जब हम उस कमरे के थोड़ा और करीब पहुँचे तो हमें वहाँ पर कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लगी।
وہ آوازیں ایسی تھی کہ جیسے کوئی کسی چیز کو کھروچ رہا ہو۔ ہمیں بڑا تجسس ہوا کہ آخر یہاں ایسا کیا ہے۔ پھر ہم نے گھبراتے ہوئے ٹارچ لائٹ سے اس تاریکی میں وہ ٹوٹا پھوٹا کھنڈر نما کمرہ ٹٹولا تو وہاں سے کچھ چمگادڑیں نکل کر بھاگنے لگی۔ ان چمگادڑوں کو دیکھ کر میرا کزن آیان زور زور سے ہنسنے لگا اور کہا کہ بھائی تم لوگ ان چمگادڑوں سے ڈر گئے۔ اور پھر وہ کہنے لگا کہ یہاں پر سب اپنی اپنی قبروں میں سو رہے ہیں، کوئی بھی ہمارا بال باکا نہیں کر سکتا۔ اس کی اس بات پر ہم نے اس کھنڈر جیسے کمرے کو کراس کیا اور ابھی ہم تھوڑا آگے آئے ہی تھے کہ ہمیں اس کھنڈر کے ارد گرد سے کسی کے غرانے کی آواز آنے لگی۔ ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی جانور ہوگا جو کہ اس ٹائم ہمیں یہاں دیکھ کر غصہ کر رہا ہوگا، لیکن جب ہم نے پلٹ کر اس کمرے کے ارد گرد دیکھا تو وہاں پر قبروں کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ہمیں اس واقعے کے بعد بڑی حیرانی ہوئی کہ آخر یہ آواز کس کی تھی، اور ہمارا خوف بھی ساتھ ہی ساتھ بڑھتا جا رہا تھا۔ میرے بھائی نے اس وقت ایک بار پھر ہم سے کہا کہ ہمیں یہاں سے فوراً گھر کی طرف چلنا چاہیے۔ میرے بھائی کی اس بات پر میں اور میرا کزن علی تو مان جاتے ہیں، لیکن آیان ابھی بھی وہاں پر مزید وقت گزارنے پہ باضد ہوتا ہے، اور پھر وہ چیخ کر کہتا ہے کہ کون ہے یہاں، کون ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے، اگر کوئی ہے تو میرے سامنے آئے۔ کچھ وقت تک وہ غرانے کی آواز دوبارہ نہیں آئی اور نہ ہی کوئی اور غیر معمولی چیز ہوئی۔ تو آیان نے پھر سے کہا کہ دیکھا نا بھائیو، جب ایسی چیزیں ہوتی ہی نہیں ہیں تو پھر ان سے کیوں ڈرنا۔ اس وقت ہم نے آیان کی اس بات پہ محض اس لیے حامی بھری کہ وہ اس قبرستان سے ہمارے ساتھ واپس گھر کی طرف چلے۔ خیر ہم چاروں جو اس وقت قبرستان کے بیچوں بیچ کھڑے تھے، اس بات کے بعد ہم وہاں سے باہر کی طرف جانا شروع ہو گئے۔ ہم جس راستے سے آئے تھے ہم اسی راستے سے ہی واپس جا رہے تھے۔ آیان بھائی ابھی جسٹ کچھ ہی سیکنڈ ہوئے تھے کہ ایک دم آیان چلتے چلتے سٹک ہو گیا۔ ہم نے جب اس کی طرف دیکھا تو اس کا چہرہ خوف زدہ لگ رہا تھا۔ ہمیں ایسا لگا کہ جیسے اس نے کوئی خوفناک مخلوق دیکھ لی ہو۔ اس وقت ہماری ڈائریکشن قبرستان سے باہر جانے کی تھی، لیکن آیان پھر سے اس قبرستان کے اندر چلا گیا۔ ہم سب کافی پریشان ہو گئے کہ آخر ایک دم اسے کیا ہوا ہے۔ ہمیں لگا کہ شاید یہ ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بھی ڈر کے مارے اسی طرح بھاگنا شروع کر دیں، لیکن ابھی وہ کچھ ہی دور بھاگ کر گیا ہی تھا کہ اچانک وہاں جاتے ہی وہ گر کر بے ہوش ہو گیا۔ ہم نے جب اس کے پاس پہنچ کر اسے اٹھانا چاہا تو اس کی باڈی بالکل گرم ہو رہی تھی۔ وہ زمین پر بے ساختہ بے ہوش پڑا تھا۔ ہمیں نہیں پتا کہ آخر اس وقت اسے ہوا کیا تھا۔ پھر تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے کے بعد وہ ہوش میں آیا۔ تقریباً 1.5 سے 2 گھنٹے کے بعد جب اسے ہوش آیا تو ہم سب سے پہلے اس قبرستان سے باہر نکلے اور اس کے بعد ہم نے اس سے اس بارے میں پوچھا، لیکن وہ خاموشی سے کھڑا تھا، نہ ہی وہ کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی ہم سے آئی کنٹینٹ بنا رہا تھا۔ ہمیں لگا کہ یہ ابھی اس حالت میں نہیں ہے کہ ہمیں کچھ بتا سکے۔ 2 سے 3 دن کے بعد جب وہ تھوڑا بہتر ہوا، نہ تو وہ کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دے رہا تھا۔ اس کے گھر والوں نے اسے ڈیفرنس ڈاکٹرز کو بھی دکھایا، لیکن ان ڈاکٹرز کا بھی جواب یہی ہوتا کہ آیان بالکل نارمل ہے۔ وہ نہ ہی کوئی سائیکولوجیکل کیس تھا اور نہ ہی کوئی دوسری بیماری۔ اس کے بعد ہم نے کافی مرتبہ عالم اور مزارات پہ بھی آیان کو دکھایا، لیکن آج 12 سال گزر جانے کے بعد بھی آیان نہ کسی سے کچھ بولتا ہے اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دیتا ہے۔ آیان کا وہ جملہ جو اس نے اس قبرستان میں کہا تھا کہ جب ایسی کوئی چیز ہوتی ہی نہیں ہے تو پھر ان سے ڈرنا کیسا، آیان کا آخری جملہ بس یہی تھا۔ آج آیان کی عمر تقریباً 30 سال ہو چکی ہے، لیکن اس خوفناک رات کے بعد اس کی زندگی بالکل بھی بدل چکی ہے۔ میری خالہ بھی اورنگی ٹاؤن سے دوسری جگہ شفٹ ہو چکی ہیں، لیکن آج بھی آیان اکثر ارد گرد کے قبرستانوں میں جا کر کئی گھنٹے بیٹھا رہتا ہے۔ نہ تو اسے بھوک لگتی ہے نہ ہی پیاس۔
یہ ایک خوفناک اور دردناک کہانی ہمیں نبیل نے کراچی سے شیئر کی ہے۔ تو آپ کا بہت بہت شکریہ نبیل، آپ نے اپنی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کی۔ دوستوں، امید ہے آج کی سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی سے کر دیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی ہارر سٹوریز ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبر پر آپ مجھے سینڈ کر سکتے ہیں، میں آپ کی بھی سٹوری ناریٹ کر دوں گا۔ تو ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔